بسم اللہ الرحمن الرحیم. منبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام، سادات کرام اور بزرگان دین، اور میرے پیارے پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. میرے بھائی، میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ سلام کرنا جو ہے وہ سنت ہے، اور جواب دینا، سلام کرنا سنت اور جواب دینا کیا ہے؟ جی سنائی نہیں دے رہا. جواب دینا کیا ہے؟ جواب دینا کیا ہے؟ واجب ہے نا. تو میں ایک اور مرتبہ سلام کرتا ہوں، سلام کا جواب دیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. ماشاء اللہ، اللہ سلامت رکھے. تو کوئی بات نہیں، یہ جو چیئر خالی ہے نا اس کو فل کر دیجیے، قریب آ جائے کم فرنٹ میں. یہ خالی چیئر ہے نا، کم فرنٹ، کم فرنٹ، میں آگیا نہیں بول رہا ہوں آپ کو، کم فرنٹ. یہ جو خالی چیئر ہے نا اس کو فل کر دیجیے نا. یہ رسول اللہ کی مجلس، اس میں ایسا اچھا نہیں لگے گا اگر گیپ چھوڑ کے بیٹھ رہے نا، مزہ نہیں آئے گا. اب گیپ چھوڑ کے بیٹھیں گے بیچ میں ابلیس آ جائے گا، ہے نا. تو قریب آ جائے ماشاء اللہ، فل دا گیپ، دو فل دا گیپ، قریب آ جائے نا. کچھ پرابلم ہے آپ لوگوں کا؟ آگے آگے آئیے آگے ماشاء اللہ. بسم اللہ. قریب ہے، قریب ہے، کم فرینڈ، کم فرینڈ، کم فرینڈ. بہت وقت بہت کم ہے ماشاء اللہ. تو چلیے وقت کا ضائع نہ کرتے ہوئے، سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ حدیث درود پاک نذرانہ پیش فرمائے. اس یقین کے ساتھ درود پاک پڑھے. ہم لوگ یہاں پہ درود پڑھتے ہیں، میرے سرکار مدینے سے سنتے ہیں. تو درود پاک نذرانہ پیش فرمائے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھی نا صلی اللہ علیک یا دنیا کا. ہم لوگ کنجوس کس کو بولتے ہیں؟ جو پاکٹ سے پیسہ نہیں لیتا اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ کنجوس کہتے ہیں نا، اس کو ہم لوگ کنجوس کہتے ہیں. وہ پیسہ نہیں دیتا، والیٹ سے پیسہ نہیں نکالتا، اس کو کنجوس کہتے ہیں. مگر سب سے بڑا کنجوس وہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ صلات نہیں پڑھتا، وہ سب سے بڑا کنجوس ہے نا. الحمدللہ ہم لوگ کنجوس نہیں ہیں، ہم لوگ خود کو عاشق رسول بتاتے ہیں، اور ہم لوگ صلات میں پڑھنے اتنا مطلب اپنا آواز ہے. سب اپنے والیوم کو بڑھاتے ہوئے میرے ساتھ پڑھیں گے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جینے طرف دیکھ مرنے کی طرف دیکھ، جینے کی طرف دیکھ مرنے کی طرف دیکھ. جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ، جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے، تو کیا کیا بات مدینے کی. ساری دنیا کھاتی ہے
خیرات مدینے کی پڑھیے نا صلی اللہ علیہ یا وسلم یا حبیب اللہ بس آپ لوگ اگر ساتھ دیں گے تو مجھے کچھ محسوس نہیں ہوگا. سب سے کہنے کا مقصد, اردو سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ اردو سمجھتے ہیں؟ کون کون اردو سمجھتے ہیں؟ تھوڑا ہاتھ اٹھائیں گے. کیا بات, تھوڑے لوگ تو سمجھتے ہیں نا. چلو کوئی بات نہیں, اگر آپ کو سمجھ میں نہیں ہے نا, ہمارے سید صاحب آپ کو سمجھا دیں گے, اس میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں. کہنے کا مقصد یہ, مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ. بولو انشاءاللہ, بولو انشاءاللہ. یا اللہ انہیں انشاءاللہ بولنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا. بولو انشاءاللہ. آئیے مل کے پڑھیں اس کلام کو, بہت ہی لطف آئے گا. اللہ ہو
اللہ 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 اللہم صل وسلم وبارك علی. بولو سبحان اللہ. سب سے پہلے سیدی امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس اللہ سرہ عزیز کے کلام سے شروع کروں گا, جو ہم سنیوں کی جان ہے, انشاءاللہ وہی کلام پیش کروں گا. دیکھیں میرے امام کیا فرماتے ہیں, بہت ہی پیارا کلام ہے, مل کے پڑھیں تو بہت ہی لطف آئے گا انشاءاللہ. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. سب غلاموں کا بھلا ہو, سب غلاموں کا بھلا ہو, سب کرے تیبہ کی سیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, سرکار کی آمد. بولو مرحبا سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد. ہاتھ اٹھا کر بولو, سب اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں. رسول اللہ کے لیے اٹھا رہے, کوئی دنیاوی لیڈر کے لیے نہیں, دونوں ہاتھوں کو بلند کریں انشاءاللہ, بلند کریں انشاءاللہ. رسول اللہ کے لیے اٹھا رہے, کوئی پولیٹیکل لیڈر کے لیے نہیں اٹھا رہے, میرے آقا کے لیے اٹھا رہے. الحمدللہ دونوں ہاتھوں بلند کریں, بولا الحمدللہ, بولا الحمدللہ. اللہ ہمارے ہاتھوں کو سلامت رکھے, سلامت سلامت. یہ ہاتھ بھی ملا ہے رسول اللہ کے صدقے میں ملا ہے نا. ہم لوگ دنیاوی لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھاتے زندہ آباد کہتے ہیں, فلم سٹار کے لیے زندہ آباد کہتے ہیں, پولیٹیشین کے لیے زندہ آباد کہتے ہیں, ان دنیاوی لوگوں کے لیے زندہ آباد کہتے ہیں. ہم لوگ رسول اللہ کے لیے نہیں اٹھا سکتے, انشاءاللہ اس مجلس میں رسول اللہ کے لیے ہاتھ. ہمارے لیڈر ایک ہی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم کوئی دنیاوی لیڈر کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائیں گے, ہاتھ اٹھائیں گے رسول اللہ کے لیے اٹھائیں گے, تو کوئی شرمائے گا نہیں انشاءاللہ. اب عاشق رسول کہتے ہیں نا خود کو, دونوں ہاتھوں بلند کر کے سرکار کی آمد, ایسے مل کے پڑھے مزہ آئے گا. سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی. سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, ہاتھ اٹھا کر بولو, ہاتھ اٹھا کر بولو, شرمانا چھوڑو مرحا, اور زور سے بولو, زور سے بولو, ہاتھ اٹھا کر بولو, شرما نہ چھوڑو مرحبا, آقا کی آمد مرحبا. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. لپے نہ تھے پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, لپے نہ تھے پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, اور زور سے بولو, اور زور سے بولو, شرما نہ چھوڑو مرحبا, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. صبح طیبہ میں یہ خوبی پٹتا ہے باڑا نور کا, صبح طیبہ میں یہ خوبی پٹتا ہے باڑا نور کا, صدقہ لینے نور
نور کا آیا ہے دارا نور کا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد ہاتھ اٹھا کر بولو شرمانا چھوڑو مرحا اور زور سے بولو اور زور سے بولو آقا کی آمد مرحا دادا کی آمد مرحبا سب مل کر بولو مرحبا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر تینی نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عینِ نور تیرا سب گھرانا نور کا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر سب غلاموں کا بھلا ہو سب غلاموں کا بھلا ہو سب کرے ایبا کی سیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر میرے لہو کا قطرہ قطرہ ہو لیا رسول اللہ میرے لہو کا قطرہ قطرہ ہو لیا رسول اللہ میرے بدن کا سنی بچہ ہو لیا رسول اللہ یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام علیکہ السلام علیکہ یا حبیب اللہ آج کے دن کو شاق نبی پر لازم رہے اعلان کرے آج کے دن کو شاق نبی پر لازم رہے اعلان کرے اے غازی ممتاز تو زندہ قلبی دار آدمی یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر سرکار کی آمد ہاتھ اٹھا کر بولو شرمانا چھوڑو مرحبا اور زور سے بولو اور اونچا بولو مرحبا آقا کی آمد آقا کی آمد دادا کی آمد اور زور سے بولو اور زور سے بولو شرمانا چھوڑو مرحبا یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر نعرہ رسالت بولو یا رسول اللہ نعرہ رسالت دونوں ہاتھوں بلند کرے نعرہ رسالت تھوڑی دیر پہلے جو ہے سرکار کی آمد مرحبا کہہ رہا ہوں تھوڑے لوگ جو ہیں سم پیپل لائک ایسے دیکھ رہے ہیں ایسے سائیڈ میں دیکھ رہے ہیں ایسے دیکھ کے پھر مرحبا کہہ رہے ہیں کیوں ٹینشن لینے کیا ضرورت بولو سب آپ کے دوست بیٹھے ہیں آپ کے بھائی بیٹھے ہیں آپ کے فادر بیٹھے ہیں آپ کے بھائی بیٹھے ہیں سب ہمارے ہی لوگ ہیں نا کوئی دنیاوی آدمی کے لیے تو نہیں بلا رسول اللہ کے لیے بلا رہے ہے نا تو ہم سب چاہتے ہیں کہ آقا کا شفاعت ہمیں نصیب ہو ہے نا تو وہی سوچ کے آئے آخرت کے لیے کوئی ٹائم پاس کے لیے آئے ادھر میرے بھائی کوئی ٹائم پاس کے لیے آئے نہیں نا سب آخرت سوچ کے آئے نا میرے بھائی ماشاء اللہ تو چلیے ایک کلام پیش کرتا ہوں میں ایک ہی بات کہوں گا میرا ایک آپ میں ایڈوائس تو دینے کے لائق نہیں ہوں میں چھوٹا آدمی ہوں میں یہ کہتا ہوں رسول اللہ کا جب بھی نام آئے نا صلی اللہ علیہ وسلم
عشق کے ساتھ مل کے پڑھنا انشاءاللہ. دونوں ہاتھوں بلند کر کے نعرہ رسالت. دنیا کو ٹینشن میں مت لے, سائڈ کر دے دنیا کو, بس ایک ہی بات, رسول اللہ ہمیں دیکھ رہے, مدینے سے دیکھ رہے. تو دونوں ہاتھوں بلند کر کے نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. آئیے انشاءاللہ اس کلام کو مل کے پڑھیں. ابھی میں دیکھوں گا, ابھی میں نہیں پڑھوں گا, آپ لوگ پڑھیں. شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ. کیا کہنا ہے, یا رسول اللہ. کیسے کہیں گے؟ دونوں ہاتھوں بلند کریں. شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ. سمجھ میں آنا کیسے پڑھنا ہے؟ ابھی آپ پڑھیں گے. شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ, شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ. بڑی تحقیق سے غم نے پکارا یا رسول اللہ, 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 یا رسول اللہ. بولو نا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ, شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ. بڑی تحقیق سے غم نے پکارا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. یا ماما کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, یا ماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, یماما جنگ میں, یماما جنگ میں جو ہے کفار اور جو منافق تھے وہ بھی اللہ اکبر کہتے تھے. یماما وار کے وقت, جنگ کے وقت جو صحابہ کرام تھے وہ بھی اللہ اکبر کہتے تھے, اور جو منافق تھے, جو کفار تھے, وہ بھی اللہ اکبر کہہ رہے ہیں. ابھی اس میں فرق کیسے, واٹ از دا ڈفرینس ان دس, ویئر از دا ڈفرینس ان دس؟ صحابہ کرام بھی اللہ اکبر کہہ رہے ہیں, اور جو کفار منافقین تھے وہ بھی اللہ اکبر کہہ رہے ہیں. ابھی اس میں ڈفرینس کیسے, کون اپنا ہے وہ کیسے پہچانیں گے؟ اور آج بھی تھوڑے لوگ ہیں جو بولتے ہیں یا رسول اللہ کہنا شرک ہے, معاذ اللہ. آج بھی وہ لوگ موجود ہیں اور اس زمانے میں بھی موجود تھے. تو ابھی اس بات کو ذہن میں رکھیں اور مل کے پڑھیں. یماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, یماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, یماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے. فرق تھا کافر اور مومن میں نارا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. بولو نا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. یا ماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے, یا ماما جنگ میں کفار بھی تکبیر پڑھتے تھے. فرق تھا کافر اور مومن میں نارا یا رسول, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. بولو نا یا رسول, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے, علی فرماتے ہیں جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے, پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. بولو نا یا رسول اللہ,
رسول اللہ یا رسول اللہ بولو سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد اور زور سے بولو مانو چھوڑو آبا آقا کی آمد داتا کی آمد آو زور کی آمد اور نور کی آمد آقا کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ تیرا کعبہ میں تیری گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا کعبہ میں تیری گیت گاوا تیرا کعبہ میں تیری گیت گاوا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بولو نا یا رسول اللہ یا رسول اللہ سنا ہے قبر کے اندر تشریف لاتے ہیں سنا ہے قبر کے اندر اسی تشریف لاتے ہیں میں ایسی موت پر قربان جاوا یا رسول اللہ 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 بولو سرکار کی آمد دلدار کی آمد اور زور سے بولو اور زور سے بولو آقا کی آمد مرحبا داتا کی آمد مرحبا سب مل کر بولو اور اونچا بولو مرحبا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ سنا گے آپ گئے عاشق اگر تشریف تشریف لا دے گے میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ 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 بولو نا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ مدینے پاک دے اندر میری ہے وہ عبادت میں مدینے پاک دے اندر میری ہے وہ عبادت میں تیرے روزے سے نہ نظرہ ہٹاوا یا رسول اللہ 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 بولو نا یا رسول اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بولو سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد اور زور سے بولو اور زور سے بولو شرما نہ چھوڑو آواز نکالو آواز نکالو آقا کی آمد مرحبا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بولو نا یا رسول اللہ تو النبی وسلم علی رسول اشفیع الابتغی والحبیب العربی الصلاۃ علی نبی وسلم یہ تو یاد ہے نا سب کو سب کو یاد ہے نا ایوری بڑی نوز دس رائٹ ہم سنیے بھائی ہے نا سب کو
ہم ہی مولد کرتے ہیں, ہم لائٹ بھی سجاتے ہیں میلاد کے وقت, ہم لوگ لائٹ بھی سجاتے ہیں مولد بھی کرتے ہیں, مگر دوسرے لوگوں کو ٹینشن ہے, یہ پرابلم ہے. الحمدللہ ہم لوگ میلاد والے, ہم لوگ مولد کریں گے الحمدللہ. تو ابھی یہاں جتنے بھی بیٹھے سب اپنے بیٹھے ہیں, تو مولد کرنے والے بیٹھے ہیں, ابھی مل کے پڑھیں گے. الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول اشفیع الابطہی والحبیب العربی. الصلاۃ علی رسول اس مجلس میں آئے ہیں, یو ول گیٹ اے سولوشن انشاءاللہ. نیت کریں, ایمان ہونا چاہیے اس کے لیے. ہم لوگ ایسے ہی آئے, ہاں بھائی بردا مجلس چل رہا ہے ماشاء اللہ, ٹائم پاس کے لیے آئے چلے جائیں گے, فرینڈس کے ساتھ آئے تھوڑا ٹائم پاس کیے نکل گئے, کیا ہوگا, کچھ حاصل تو نہیں ہوگا نا. وی کم یو ٹو گین سم تھنگ رائٹ. الحمد للہ ان شاء اللہ ہم لوگ یہاں پہ حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں, ان شاء اللہ حاصل کر کے جائیں گے ان شاء اللہ, سب اخلاص کے ساتھ.
نیت کریں کہ یا اللہ یہ رسول اللہ کی مجلس ہے, اس مجلس کے صدقے میں میرے جو بھی پرابلمز ہیں, جو کوئی بھی پرابلمز ہیں, اس مجلس کے صدقے میں یا اللہ تو اس کو دور کر دینا انشاءاللہ. نیت کریں, میرے ساتھ مل کے پڑھیں, یہ بہت ہی برکتوں والا کلام ہے. دیکھیں کیا فرماتے ہیں. الصلاۃ علی النبی والسلام. دعا کیسے کرتے ہیں؟ دعا ہاتھوں بلند کریں. الصلاۃ علی النبی والسلام علی رسول الشفیع الابتہ والحبیب العربی. الصلاۃ علی النبی والسلام ولا رسول الشفيع والحبيب العربي. آپ پر لاکھوں درود, آپ پر لاکھوں سلام, آپ پر لاکھوں درود, آپ پر لاکھوں سلام. اے نبی محشر کے دن کیا آپ کے امی کیا یہ لوگ آپ کو شفاعت کریں گے؟ آپ سب سے زیادہ محبت کس اپنے امی سے کرتے ہیں نا. رسول اللہ کا تو سب سے زیادہ ہم لوگ رسول اللہ کو کرتے ہیں, مگر اس کے بعد ہم لوگ کس سے کرتے ہیں؟ ماں نا, ماں کو کرتے ہیں. کیا ماں قبر میں کام آئے گی؟ محشر میں کام. ماں بھی نفسی نفسی کہے گی محشر میں. محشر میں کون آئیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ماں بھی محشر میں بول دے گی بھائی تو جا اپنے راستے, میں میرے راستے. محشر میں ماں بھی کام نہیں آئے گی. چھوٹا بچہ جو ہے گر جائے, چوٹ آ جائے نا, تو ماں رونے لگتی ہے. محشر کا عالم کیا ہوگا یا اللہ. اور اس محشر میں رسول اللہ کہیں گے کہ میں تمہاری شفاعت کرنے والا ہوں. ماں بھی کام نہیں آئے گی وہاں پہ, کام آئے گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائیوں محبت کرو تو ہے نا میرے رسول اللہ سے کرو صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں اسی لیے کہتا ہوں رسول اللہ کا نام ہے نا, دونوں ہاتھوں بلند کرے, کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں. تو مل کے پڑھیں. میری دھڑکن میں یا نبی, میری دھڑکن میں یا نبی, میری سانسوں میں یا نبی, میری دھڑکن میں یا نبی, میری سانسوں میں یا نبی. بولو یا نبی یا نبی یا نبی, بولو بولو یا نبی یا نبی یا نبی. میری دھڑکن میں, میری دھڑکن میں, میری سانسوں میں یا نبی, میری سانسوں میں یا نبی. بولو یا نبی یا نبی یا نبی, بولو بولو یا نبی یا نبی یا نبی. کوئی گفتگو ہو لب پر تیرا نام آ گیا ہے, کوئی گفتگو ہو لب پر تیرا نام آ گیا, کوئی گفتگو ہو آمد یار کی آمد. اور زور سے بولو شرمانا چھوڑو, شرمانا چھوڑو. بازار کی آمد مرحبا, پرنار کی آمد مرحبا. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والی ہے. السلام تو السلام یا رسول اللہ, السلام تو السلام حبیب اللہ, السلام تو السلام. رسول اللہ یا حبیب اللہ, یا حبیب اللہ. حاضری عطا فرمائے یا اللہ, ایمان کی سلامتی عطا فرمائے. ہمارے پاس پیسہ وغیرہ کچھ نہیں, مگر ایک ہی دولت ہے, وہ جو ایمان کی دولت. یا اللہ ہمیں اس ایمان کی دولت نصیب فرما. مرتے وقت یا اللہ ایمان کے ساتھ موت ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ باقی ہمارے سے صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے.
اللہ ان کی جو بھی نیک جائز مراد ہے اس کو پورا فرمائے ماشاءاللہ. یہاں پہ جتنے بھی متعلم بچے پڑھ رہے ہیں اللہ ان تمام لوگوں کی علم میں اور ان کی رزق میں اللہ ان کو برکت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.